پہلا بار ہی وی گو دوسرا میچ بہترین دو رن بنیں گے نمبر ون عمران خان عبدالی صاد رفیق ویلکم جناب اور 2.1 کے ہو گئے ہیں کائنڈلی ویڈیو کو ضرور شیئر کریں اپنے اپنے گروپوں میں فل ٹاس بال گیند ہوا میں ہے اور تیری پنڈی چھرا سکس نمبر ٹو وہ ہے دیپال پور پریمیئر لیگ ٹھیک ہے وہ ڈی پی ایل یا ڈی ایس ایل یہ دو الگ الگ آرگنائزرز ہیں شاٹ کیا ہے سکس نمبر تھری عمران خان یور بیوٹی یہ تمور مرزا کا میچ ہے اور تھینک یو وہاب بھائی تھینک یو شاٹ کھیلا ہے تمور مرزا نے پکڑا ہے یہاں پہ لالی پاپ کیچ پکڑا ہے تمور مرزا نے بالکل جی رانا محسن یہاں پہ نہیں کھیلا بجت بھائی رانا محسن یہاں پہ نہیں کھیل رہے آصف بھائی ویلکم جناب شاٹ کھیلا ہے دو ہیران سے ملیں گے بھائی ٹی ایس ایل کی شاٹ کدھر سے ملے گی اسپیشلی حسن پینڈا دو رن ملیں گے فائنل کب ہوگا فائنل ہوگا 7 تاریخ کو فائنل ہوگا 7 تاریخ کو بالکل جی F16 انگلش مین اس بار تیری پنڈی نے چھوٹے فانے کو جی انگلش مین آن فائر ہے یارکر بال کر رہے ہیں پیس کے ساتھ تیری پنڈی حافظ سامنے ہے ایک ہی رن ملے گا یہاں پہ ایم کیو ایم کی ٹیم ہے بھائی بھائی پی ٹی آئی ہے ایم کیو ایم ہے نور لیگ ہے سب کچھ یہاں پہ ہے اور تیری پنڈی تین کمال کے بالر ہیں لیکن شاٹ سکس نمبر ون حافظ بھائی کیسے ٹھیک ہیں اور عمر اکمل بھی گرین ٹیم ہے شاٹ کھیلا ہے اس بار اور رنز ملے گا یہاں پہ ایک ہی ان کا میچ 3 تاریخ کو ہے اور بھائی نصر پٹھان کا میچ ہے سیال بھائی نصر پٹھان کا میچ 3 تاریخ کو ہے لیکن آپ نے گھبرانا نہیں ہے کیونکہ رانا آج رہا کے ساتھ 61 رن میں 4 بالوں پہ سیال کوٹی منڈا بھائی آخری بال ہے شارٹ کے ساتھ تھے اور یہاں پہ رنز ملیں گے ایک یا دو اور بالکل دو یہاں پہ ایک تمور مرزا کا گیٹ ایفرٹ اور ایک رن سیف کیا اپنی ٹیم کے لیے اور 69 رنز کرنے ہیں اور عمر بھائی شیخ پورا سامنا کریں گے شانی کھبے کا کافی ایکسٹرا دے چکے ہیں اور بول کر دیا ہے اس بار لیکن یہاں پہ نو بال تھی فری ہٹ تھی اور ایک چانس ملا ہے عمر بھائی شیخ پورا کو شاٹ کھیلا ہے اس بار گیند ہوا میں ہے عمر بھائی شیخ پورا کا کیچ اور ڈراپ ہو گیا ہے یقینی بڑا چانس ملا ہے دو چانس ملے ہیں عمر بھائی شیخ پورا کو فرق منیر بھائی اچھے پلیئر ہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے اور چانس ملے گا ملے گا یہاں پہ دو عمر مرزا شاٹ کھیلا ہے سیدھا فیلڈر شانی یس اٹ از جانا پڑے گا تیمور مرزا کو ہے بھائی سلمان عمر بھائی آمنے سامنے فٹاس بال سامنے کھیلا ہے سکس نمبر ون عمر بھائی شیخ پورا سلمان کھبا سامنے عمر بھائی سامنے شاٹ کھیلا ہے اس بار فیلڈر او کین یو بلیو دیٹ یار کیچ تھا سلپ ہوئے ہیں فیلڈر اور ایک بار پھر چانس ملا ہے عمر بھائی شیخ پورا کو میچ دوسرا اننگ دوسری اوور ہے دوسرا سلمان ٹو عمر بھائی شاٹ کھیلا ہے اس بار لیگ کی جانب سکس نمبر ٹو عمر بھائی شیخ پورا 37 گیند پہ رنز لگے ہیں 39 شاٹ بالکل سٹائلش انگلش مین سکس نمبر ون اور اننگز ہے دوسری میچ ہے دوسرا رات ہے پہلی آج فٹاس بال سکس نمبر تھری عمر بھائی شیخ پورا آن فائر ہیں جی عمر بھائی شیخ پورا کے 3 چھکے سلمان سامنا کریں گے عمر بھائی شیخ پورا کا شاٹ وانس اگین عمر بھائی شیخ پورا سکس نمبر 4 19 رن باقی ہیں جی شاٹ او یس اٹ از سکس نمبر 1 یو بی
पूल क्लियर होने तक। शॉट इंग्लिश मैन सिक्स नंबर टू टैरी पिंडी सिक्स नंबर थ्री टैरी पिंडी और पहला मैच विन कर लिया है तैमूर मिर्जा की टीम ने दीपालपुर थंडर ने।